शकील बिन हनीफ का फितना पूरे हिंदुस्तान में ज़ोर व शोर से चल रहा है। शकील बिन हनीफ के फितने में भोले भाले मुसलमान फंस जाते हैं और अपने ईमान से हाथ धो बैठते हैं। हत्ता कि बहुत से मुसलमान उनकी चंगुल में फंसकर मुर्तद हो चुके हैं। ये शकील बिन हनीफ कौन है, कहाँ का रहने वाला है और ये करता क्या है, कैसे लोगों को, मुसलमानों को फंसाता है, मैं उनकी पूरी जर्नी, पूरी हिस्ट्री आपको सुनाने वाला हूँ। इस वीडियो को आप ज़रूर भी ज़रूर पूरा सुन ही लीजिए। आपने थंबनेल देखा होगा, शकील बिन हनीफ। शकील बिन हनीफ कुछ सालों से इसका बड़ा चर्चा हो रहा है। लोग इसके बहकावे में आ रहे हैं और अपने ईमान को खो रहे हैं। चूँकि जो लोग इस पर ईमान ले आए, यानी इसकी बातों को मान लें, इसकी बातें ऐसी ख़तरनाक हैं कि ईमान से ही खारिज करने वाली हैं। तो आज इंशाअल्लाह ये शकील बिन हनीफ कौन है, कहाँ का रहने वाला है, कैसे ये वरगलाता है, कैसे अपना जाल बिछाता है, लोग कैसे इसके शिकंजे में आ जाते हैं, ये कुछ बातें इंशाअल्लाह इस पर आज आपके सामने कुछ रोशनी डालेंगे। देखिए, ये जो शकील बिन हनीफ है, हमारे भारत में एक सूबा है बिहार, वहाँ का एक ज़िला है दरभंगा, वहाँ का एक गाँव है उस्मानपुर, वहाँ का रहने वाला एक शख्स है। शकील उसका नाम है, उसके बाप का नाम हनीफ है। इसने क्या किया, कुछ बताने वालों ने बताया कि ये इंजीनियर है, कुछ पढ़ा लिखा था, बज़ाहिर दाढ़ी थी, माशाल्लाह, कुर्ता पजामा, बज़ाहिर दिखने वाला एक दीनदार आदमी। इसने क्या किया कि दिल्ली में किसी काम की गर्ज से आया था, वहाँ पर इसने कुछ शैतान ने इसके दिमाग में कोई बात डाली और बस उसने वरगलाना शुरू कर दिया। जो इस्लाम की बुनियादी बातें हैं, जो इस्लाम के अकायद हैं, क़यामत की बड़ी बड़ी अलामतें हैं, जो कुरान और हदीस से जिनका सबूत है, उनके बारे में इसने लोगों को अजीब अजीब तरीक़े से, बिल्कुल गुमराह तरीक़े से लोगों को वरगलाया। दिल्ली में इसने पहले अपना अड्डा बनाया था, एक महल्ला है वहाँ पर दिल्ली में, महल्ला नबी करीम, वहाँ पर उसने वरगलाया। करता क्या था ये कि जो कॉलेज में पढ़ने वाले ऐसे तलबा या ऐसे लोग जिनका किसी मुअतमद आलिम दीन से, किसी सही इस्लामी तहरीक से जिसका ताल्लुक़ ना हो, उसको ये अपने जाल में फंसाता था और सही जो बातें हैं उनको गलत तरीक़े से इनके सामने पेश करता था और धीरे धीरे लोग उसकी बातें मानते थे और फिर उस पर गोया कह लो कि उस पर ईमान ले आते थे। ईमान क्या ले आते थे? अपने ईमान को खो देते थे। लेकिन जब हकीकत वहाँ के लोगों को पता चली और लोगों ने इसका ताक़ुब किया, इसका पीछा किया, जब एक्शन लिया, तो इसने अपना वो इलाका छोड़ा और अड्डा बनाया दूसरी जगह, लक्ष्मी नगर को। जिन लोगों ने इसके बारे में तहकीक की है, रिसर्च की है, मैं आपको उनका आपके सामने खुलासा बयान कर रहा हूँ। लक्ष्मी नगर में भी उसने ऐसा किया, लोगों को वरगलाया, लेकिन वहाँ भी जब एक्शन लिया गया, फिर वहाँ से दूसरी जगह गया। इस तरह होते होते अब अभी इस शख्स ने अपना अड्डा जो महाराष्ट्र, जो सूबा है, महाराष्ट्र के एक ज़िले औरंगाबाद जो शहर है ना, वहाँ के किसी इलाके में पता नहीं क्या हुआ, कौन लोग उसके बहकावे में आए और पूरी एक इलाका उसके हवाले कर दिया और वो वहाँ पर ये अपना अड्डा इसने बनाया है और वहीं से पूरे हिंदुस्तान में, एमपी में भी भोपाल के बारे में सुना है कि कई लोग मुर्तद हो चुके हैं, यूपी के लखनऊ के बारे में सुना है, बिहार में, आंध्र प्रदेश में और भी कई जगहों पर ऐसी खबरें आ रही है कि लोग इसके जाल में फंस रहे हैं। और सुना है कि एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक 10,000 लोग इसके ऊपर गोया कह लो कि इसकी बातों को मानकर अपने इस्लाम से हाथ धो बैठे हैं, मुर्तद हो चुके हैं। और ताजुब खेज़ बात यह है कि इसके बहकावे में जो आने वाले लोग हैं ना, वो ऐसे हैं जो बज़ाहिर पूरा ऐसा लगता है कि मुत्तबी सुन्नत हैं, बिल्कुल टखने के ऊपर पाजामा होगा, लंबी दाढ़ी होगी, कुर्ता पाजामा, और बिल्कुल ऐसा लगेगा कि कोई बहुत मुत्तबी सुन्नत और कोई अल्लाह वाला है। अक्सर इसके जो पैरवी करने वाले वही लोग हैं। और इसकी जो दावत का एक पहलू ये होता है कि ये आवाम को और जो इसके हाथ पर ईमान लाते हैं, जो इसकी बात मानते हैं, इसकी पैरवी करते हैं ना, उनको ख़ासतौर से उलमा से बदगुमान करता है। वो कहता है कि ये सब क़यामत की जो अलामत है ना, वो सब आ चुकी हैं, उलमा को क्या मालूम। मदरसों के अंदर तो थोड़ी बहुत हदीसें पढ़ा दी जाती है, बहुत सारी हदीसें तो उलमा छुपा लेते हैं, देखो ये क़यामत की अलामत पूरी हो गई, ये अलामत पूरी हो गई, इस तरीके से बातें करता है। कहता है कि दज्जाल आ चुका है, उसकी बातों का खुलासा है कि दज्जाल आ चुका है। ये अमेरिका और फ्रांस जो है ना, ये दज्जाल ही हैं, ऐसा कहता है। हालांकि आप जानते हैं अहादीस इस बात पर शाहिद हैं, सारी अहादीस में जो भी दज्जाल के बारे में उनसे ऐसा महसूस होता है कि दज्जाल तो एक इंसान होगा, वो कोई किसी मुल्क का नाम थोड़ी है दज्जाल। वो कहता है कि देखो अमेरिका और फ्रांस, इसको लिखो आप देखो स्क्रीन पर मैं आपको लिख बताऊं, अमेरिका और फ्रांस लिखेंगे तो देखो ऐसा लगता है काफिर, यानी वो इस तरह गुमराह करता है कि दज्जाल जो है ना, उसकी पेशानी पर चूंकि काफिर लिखा होगा तो देखो अमेरिका और फ्रांस को हम लिखते हैं तो काफिर लिखा हुआ तो आ रहा है, इस तरीके से कहता है कि ये दज्जाल आ चुका है।
دجال کی ایک آنکھ جو ہے اس سے کہتا ہے کہ وہ سیٹلائٹ مراد ہے، جو سیٹلائٹ ہوتی ہے نا وہ مراد ہے۔ اور بھی اس نے قیامت کی علامتوں کو جو بالکل قطعی علامتیں ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، وہ کہتا ہے کہ میں خود عیسیٰ ہوں۔ کبھی کہتا ہے حضرت مہدی کا جو ظہور ہوگا تو میں خود مہدی ہوں، اپنے آپ کو حضرت عیسیٰ کبھی کہتا ہے، کبھی حضرت مہدی کہتا ہے، اور قیامت کی علامتوں کو دوسروں کا انکار کرتا ہے۔ یہ ساری باتیں وہ ہیں دوستو بزرگوں کہ جو اس کے گمراہی کے لیے بڑی بڑی دلیلیں ہیں، اور کیسے لوگ ہیں اللہ جانے کیسے بھولے بھالے کہ وہ اس کی باتوں پر اس کی باتیں مان بھی لیتے ہیں اور اپنے اسلام سے بھی ہاتھ دھو رہے ہیں۔ آپ جانتے ہو کئی آپ نے ایسے بیان سنے ہوں گے، اور صحیح روایتوں میں یہ بات موجود ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے۔ قرآن کریم سے اور احادیث سے یہ بات ثابت ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھا لیا گیا ہے۔ 3 پارے میں اور 6 پارے میں باقاعدہ اس کو بیان کیا گیا ہے، اور بھی قرآن کریم کا، بلکہ یہ مسلمانوں کا ایک قطعی عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھایا گیا ہے، اور قیامت سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ دمشق کے جامع مسجد کے مینارے پر اتریں گے، وہ جب وہ اوپر سے اتریں گے تو یہ کمبخت شکیل بن حنیف مرتد، یہ کہاں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہو سکتا ہے؟ سوچنے والی بات ہے۔ حضرت مہدی جو ہیں علیہ الرضوان، ان کا ظہور ہوگا مطلب حضرت مہدی جو ہوں گے، احادیث میں یہ بات ثابت ہے کہ ان کا نام محمد ہوگا، ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل سے ہوں گے۔ حضرت مہدی گورے ہوں گے، یعنی خوبصورت ہوں گے۔ یہ ساری چیزیں یہ شکیل بن حنیف میں کہاں پائی جا رہی ہے؟ شکیل کا نام شکیل ہے، باپ کا نام حنیف ہے، بہار کا رہنے والا ہے، کہاں وہ سید خاندان سے ہے؟ سوچنے والی چیز ہے۔ یہ خود بھی جو شکیل بن حنیف ہے یہ بھی اور اس کے چیلے بھی کافی اس بات پر زور دیتے ہیں کہ اس کے نام کے آگے محمد لگاؤ، حالانکہ یہ صرف اس کا دھوکہ ہوتا ہے۔ اس کے جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں، ہمارے ذیشان بھائی دہلی والے، وہ جو ختم نبوت پر بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، انہوں نے باقاعدہ ہمیں یہ امیج بھیجی، اس میں انہوں نے بتایا کہ اس کے جتنے ڈاکومنٹس ہیں ہمارے پاس، وہ کہنے لگے کہ اوریجنل اس کے ڈاکومنٹس ہیں 7-8 کاپیز ہیں، اس میں بتایا کہ شکیل احمد خان اس کا نام ہے، والد کا نام محمد حنیف خان، اور یہ دیکھو پورا فیملی ٹری ہے یہاں پر آپ کے سامنے اسکرین پر۔ یہ لوگوں کو بیوقوف بناتا ہے اور کہتا ہے کہ ہمارا نام محمد ہے، اور جو حضرت مہدی کے بارے میں محمد جو روایتوں میں آتا ہے تو میں خود ہوں، اس طرح یہ باتیں کرتا ہے۔ اور دیکھو اس کا خاندان بھی دیکھ لیجیے، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے خاندان سے نہیں ہے، یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی نسل سے نہیں ہے، بلکہ دیکھو یہ فیملی ٹری میں آپ تقریباً 7-8 پشتوں تک اس کا جو یہ پورا خاندان ہے، اس کے ناموں کا یہاں ذکر ہے۔ یہ خان ہے، یہ سید نہیں ہے، یہ صرف اور صرف لوگوں کو بیوقوف بنانا اور لوگوں کو اپنے جال میں پھنسانا ہے۔ یہ 2 باتیں ہمارے ویڈیو جو کلپ ہے تیار ہونے کے بعد ذیشان بھائی نے نوٹ چڑھانے کے لیے ہم کو کہا، تو سوچا کہ ہم اس کو ایڈ کر دیں۔ یہ کافی اہم چیز ہے، جو اس کے بہکاوے میں اور دھوکے میں آ جاتے ہیں وہ اس سے بہت زیادہ چوکنا رہیں۔ یہ ساری چیزیں اس بات کی دلالت کرتی ہے دوستو بزرگ، اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ یہ انتہائی درجے کا کذاب، جھوٹا، نالائق ہے، مرتد ہے، اور اس کی باتوں کو جو لوگ مانیں، اعتقاد کریں، وہ لوگ بھی مرتد ہیں۔ باقاعدہ دارالعلوم دیوبند کا مفصل فتویٰ اس بارے میں موجود ہے۔ اب یہاں دوستو بزرگوں ہمیں یہ تو پتہ چل گیا کہ شکیل بن حنیف مرتد ہے، اس کے ماننے والے بھی اسلام سے خارج ہیں، یہ زندیق ہے کمبخت۔ تو اب ہم کیا کریں اس بارے میں؟ تو یہاں پر دیکھیے، ایک چیز تو ہم علماء سے گزارش کریں گے، اور دوسری چیز جو عوام ہے ان سے ایک گزارش کریں گے۔ دیکھیے، عوام سے تو یہ گزارش ہے کہ اپنا تعلق کسی معتمد مستند عالم دین سے مضبوط رکھیں۔ جو بھی کوئی ایسی بات آپ سنیں جس میں آپ کو خلجان ہو، ڈاؤٹ ہو، یا اپنا کوئی دینی مسئلہ ہی ہو، جو بھی اپنے روزمرہ کے مسائل ہوں، جس طرح ہمارا فیملی فزیشین ہوتا ہے نا، ہمیں بخار آ جاتا ہے تو ہم اس کے پاس جاتے ہیں، کچھ بھی ہوتا ہے گھر میں، کچھ تکلیف بیماری تو ہم اس کے پاس جاتے ہیں علاج کرانے کے لیے، ہمارا فیملی فزیشین، ایسے ہمارا فیملی کوئی مفتی ہو، مستند عالم دین ہو، کہ ہم اپنے ڈاؤٹ اس سے کلیئر کریں، اپنے مسائل پوچھیں۔ اور اتنے بڑے بڑے مطلب یہ کہ کوئی بھی آئے ہمیں گمراہ کر لے، یہ ہم کیسے کر لیتے ہیں اور کیسے مان لیتے ہیں؟ ہمیں کوئی توفیق نہیں ہوتی کہ کسی عالم سے پوچھ لیں، کسی مفتی صاحب کے پاس بیٹھ کر کسی مسئلے کی ڈسکس کر لیں؟ یہ کیا اتنا ہمارا کمزور ایمان کہ کوئی بھی ہمیں آئے اور ہمارے ایمان سے بہکا دے؟ اس لیے عوام سے گزارش ہے کہ علماء سے اپنے رابطے کو مضبوط کریں، ایک چیز، اور علماء سے گزارش ہے کہ یہ فتنے ہم نہیں جانتے۔ دوستو بزرگوں، ہمارے شہر میں باقاعدہ، ہمارے شہر میں آج سے 3 سال 4 سال پہلے اس پر علماء کے بیانات ہوئے اور سمجھایا گیا کہ دیکھو یہ فتنہ ہے، یہ نہیں کہ ہم یہ فتنہ جب آئے گا تب اس کا مقابلہ کریں گے، بلکہ کیا چاہیے کہ ہم اس فتنے سے پہلے، آنے سے پہلے اتنا مقابلہ کر لیں اور اتنا اپنے ماننے والوں کو اور ایمان والوں کو مضبوط کر دیں کہ ایسے جتنے فرقے آئیں چھوٹے بڑے اس سے، تاکہ ان فتنوں سے ہمارے ایمان والے بھائی محفوظ رہ سکیں۔ تو علماء سے گزارش ہے کہ ان فتنوں کے بارے میں لوگوں کو بتائیں، چاہے وہ شکیلیت کا فتنہ ہو، قادیانیت کا ہو، یا اور بھی ابھی فتنے گوہر شاہی بہت چل رہا ہے، سنا ہے، اس کا بھی
کافی زور ہو رہا ہے. تو ایسے جتنے بھی فرقے آتے ہیں دوستو، اللہ کے واسطے ان فرقوں کے بارے میں آپ علماء سے گزارش ہے کہ عوام کو بتائیں اس بارے میں، اور عوام سے گزارش ہے کہ جو بھی کچھ ہے اپنے ایمان کے اور اعمال کی حفاظت کے لیے علماء سے رابطے میں رہیں.